बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल आपकी खिदमत में हाज़िर है। कुछ ताज़ा तरीन ख़बरें हैं पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान से मुतालिक, और एक मुकाबला जारी है मिलिटेंट्स और पुलिस के माबैन बन्नू से डेवलपिंग स्टोरी है। कोई 8 घंटे पहले ये ऑपरेशन या जो मुकाबला है ये शुरू हुआ है, और अब तक की इतलात के मुताबिक ये मुकाबला जारी है। कोई 7 बजने वाले हैं पाकिस्तान में, और ये दिन 11 बजे सिलसिला शुरू हुआ था बन्नू में। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के हवाले से। एक तरफ मुज़ाकरात चल रहे हैं इस्तांबुल में, और दूसरी तरफ एक अफसोसनाक ख़बर जो है वो बलूचिस्तान से आई है। पाक अफ़गान सरहदी जो फोर्सेस हैं इनकी आपस में झड़प हुई है। मार्टर गोलों का इस्तेमाल हुआ है, यानी भारी हथियारों का इस्तेमाल हुआ है। इसमें खुशकिस्मती से किसी जानी नुकसान की इतला नहीं आई, और ये बदकिस्मती है दोनों मुल्कों के अवाम की, कि एक तरफ अगर हम इस्तांबुल में देखें दोनों मुल्कों के मामलात को ठीक करने की कोशिश की जा रही है। सालिस जो हैं ये मसरूफ़ हैं, तुर्की हो या फिर कतर के हुकाम हो, ये मसरूफ़ हैं, ये इस कोशिश में हैं कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के माबैन जो मामलात हैं ये ठीक हों, और जो सरहदी गुज़रगाहें हैं इनको भी खोला जाए तिजारत के लिए, आमद रफ्त के लिए, और फिर जो सिक्योरिटी मसाइल हैं वो भी दोनों मुल्कों के माबैन हल हों। अब ये जो इतलात आ रही हैं जो पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की सरहदी फोर्सेस के दरमियान बलूचिस्तान और कंदहार से जो मुत्तसिल चमन वेश बॉर्डर है, यहाँ पर कहा जा रहा है कि जी शदीद फायरिंग का तबादला हुआ है। इस वक्त जब ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है, ख़बर ये आई है कि फ़ायरिंग का तबादला जो है ये रुक चुका है, और किसी जानी नुकसान की इतला नहीं आई। लेकिन ये जो सरहदी इलाका है, यहाँ पे आबाद जो लोग हैं या इस बॉर्डर के ऊपर जो कारोबार से वाबस्ता लोग हैं, ज़ाहिर कारोबार तो नहीं हो रहा क्योंकि सरहद बंद है। यहाँ पे जितने भी मौजूद लोग हैं उनमें शदीद खौफ व हरास फैला हुआ है। और दूसरी तरफ आप देख रहे हैं कि मुज़ाकरात का सिलसिला है। मुज़ाकरात को सबोताश कौन कर रहा है ये अभी तक क्लियर नहीं है। ये जो झड़प हुई है इस हवाले से अभी तक इतला नहीं है कि इस अफसोसनाक फायरिंग के तबादले का आगाज़ कैसे हुआ, पहल किसने की। और अब ज़ाहिर है कि जब इस किस्म की सूरत हाल होती है तो बहुत अफसोसनाक जो एक सूरत हाल है वो सामने आ सकती है। इस मामले को जो है ये ख़राब किया जा सकता है इस मामले के ज़रिए, फायरिंग के तबादले के ज़रिए। आते हैं बन्नू का जो एक वाक़या है। इससे पहले कि मैं बन्नू के वाक़े की तफसील आपको बताऊं, डेवलपिंग स्टोरी है, ख़बरें मज़ीद आ रही हैं। कुछ वीडियोस जो हैं वो आ रही हैं बलूचिस्तान से और पंजाब से ख़ुसूसन, और फिर खैबर पख्तूनख्वा से। और ये वीडियोस जो हैं ये मिलिटेंट ग्रुप्स की हैं, और ख़ुसूसन जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान से वाबस्ता मिलिटेंट्स हैं उनकी वीडियोस हैं। और इन वीडियोस में ये बताने की कोशिश की जा रही है कि ये मिलिटेंट्स जो हैं ये पाकिस्तानी सरज़मीन पर मौजूद हैं। जब बलूचिस्तान के हवाले से, पेशीन के हवाले से एक वीडियो है, और उसमें बताया जा रहा है कि जी हम अपनी सरज़मीन के ऊपर मौजूद हैं, और हम इधर ही जदोजहद कर रहे हैं, और हम इधर ही जो है वो शहीद हो जाएंगे। ये उस वीडियो के मुताबिक जो अल्फाज इस्तेमाल किए गए वही मैं आपके सामने रख रहा हूँ। और पंजाब से भी एक उर्दू ज़ुबान में एक वीडियो जो है वो वायरल हो रही है सोशल मीडिया पर। वो बताया जा रहा है कि जी ये पंजाब का इलाका है और हम इधर ही जो है ये मौजूद हैं। तो उर्दू ज़ुबान में इन वीडियोस से ये तासुर दिया जा रहा है कि जी ये जो मिलिटेंट्स हैं ये पाकिस्तानी सरज़मीन पर मौजूद हैं। अब जो पाकिस्तान का एक मौक़िफ़ है अफ़गान सरज़मीन के हवाले से, जो दावा है कि जी ये जो मिलिटेंट्स हैं ये अफ़गान सरज़मीन को इस्तेमाल करते हैं, फिर उस साइड से कहा जाता है कि जी नहीं, हमले तो बहुत ज़्यादा पाकिस्तान के अंदर से हो रहे हैं। तो यही वो मामलात हैं कि जिन पर बात हो रही है इस्तांबुल में, और इस्तांबुल से भी ख़बरों का इंतज़ार है। जो भी नई डेवलपमेंट्स वहाँ से आएंगी मैं आपके सामने रखूँगा। अगली वीडियो इसी हवाले से है। इसके बाद फिर मैं आपको बताऊँ कि बन्नू में क्या हुआ है। बन्नू में जो इस वक्त भी एक झड़पों का सिलसिला जारी है, ममन खेल का इलाका है। कोई 11 बजे के लगभग ये शुरू हुआ ये सिलसिला। यहाँ पे मामूल की गश्त पर पुलिस एहलकार थे जब इनके ऊपर हमला किया गया। फिर जवाबी हमला जो है
یہ کیا گیا، جواب میں جو جھڑپوں کا سلسلہ ہے وہ شروع ہوا۔ ایک بیچ میں خبر یہ آئی ہے کہ ریسکیو 1122 شمالی وزیرستان کی ایک ایمبولینس گاڑی کو بھی ملیٹنٹس جو ہیں اپنے ہمراہ لے گئے ہیں۔ اس فائرنگ کے تبادلے میں اب تک کی اطلاعات کے مطابق ایک پولیس اہلکار جو ہے یہ شہید ہوا ہے، ڈرائیور تھا گاڑی کا، اور ڈی ایس پی سمیت 11 پولیس اہلکار جو ہیں یہ زخمی ہوئے ہیں۔ ملیٹنٹس کا بھی بتایا گیا ہے کہ جانی نقصان ہوا ہے۔ ابتدائی طور پر 2 افراد کے بارے میں، 2 ملیٹنٹس کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ وہ مارے گئے ہیں، لیکن ملیٹنٹس کا جو جانی نقصان ہے اس حوالے سے کوئی آفیشیل کنفرمیشن جو ہے ابھی تک موصول نہیں ہوئی۔ زخمیوں میں ایک کمسن بچی بھی شامل ہے، اور یہ سلسلہ ابھی تک جاری ہے۔ ممش خیل اور ممند خیل کا یہ علاقہ ہے۔ یہاں پہ بتایا جاتا ہے کہ عسکریت پسندوں کی موجودگی کی اطلاع تھی۔ سرچ آپریشن جاری تھا پولیس کا، اور اس وقت ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر بنو سلیم عباس کلاچی سمیت ایس ڈی پی اوز، ایس ایچ اوز، ایلیٹ فورس اور بختر بند گاڑیاں جو ہیں اس آپریشن میں موجود ہیں۔ اور بنو میران شاہ روڈ معصوم آباد کا علاقہ ہے جہاں پر سیکیورٹی فورسز اور ملیٹنٹس کا آمنا سامنا ہوا اور 2 طرفہ فائرنگ کا سلسلہ شروع ہوا۔ ایک پولیس اہلکار ڈرائیور عابد ولد حاجی محمد خان ساکن سکندر خیل بالا یہ اس میں شہید ہوئے ہیں، یہ باقاعدہ تصدیق کی ہے بنو پولیس نے، جبکہ پولیس ڈی ایس پی ملک احسان ساکن شمالی وزیرستان، ارشاد ساکن مسلم باغ لکی مروت، انور اللہ تقل خیل، اسحاق لونگ ککی، بصیر جو ہے یہ ککی، حضرت علی بید علی کلا، سجاد علی سوات سے تعلق، عصمت اللہ سورانی سے تعلق، وحید اللہ ریلوے روڈ بنو، عبدالصمد بنگی خان خوجڑی، اور 8 سالہ وہاج دختر فہد ساکن گریڑا شاہجہان یہ زخمی ہوئے ہیں، اور فوری طور پر ان کو ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال بنو پہنچایا گیا ہے۔ اس کے علاوہ بنو میں ایک دوسرا واقعہ ہوا ہے، بی ایچ یو بیسک ہیلتھ یونٹ بکا خیل کی عمارت کو بارودی مواد سے اڑایا گیا ہے۔ یہ صبح 8 بجے کا واقعہ ہے، اس میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ اور ایک اور جو واقعہ ہوا ہے وہ بنو پیپل بازار سے ایک لاش برآمد ہوئی ہے، ڈی ایچ کیو اسپتال بنو اس کو منتقل کر دیا گیا ہے۔ نامعلوم شخص کی یہ لاش تھی، اس کو شناخت کے لیے پھر اسپتال لے جایا گیا جہاں پر اس کی شناخت ہوئی۔ خضر ولد عبد الرحمن ساکن خدری ممند خیل کے نام سے اس شخص کی جو ہے وہ شناخت ہوئی ہے، اور ملیٹنٹس نے ایک شہری کو مبینہ جاسوسی کے الزام میں یرغمال بنایا ہے۔ اس کی ویڈیو بھی جاری کی گئی ہے۔ اس کا نام جو ہے مجیب ولد میر کلام بتایا گیا ہے، اور یہ بتایا گیا ہے کہ رنگ سازی کا یہ کام کرتا تھا۔ تو یہ ڈیولپمنٹ سٹوری جو بنو سے ہے، بنو میں آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو ایک واقعہ ہے یہ جو ہو رہا ہے، جو اس وقت بھی ڈیولپنگ سٹوری ہے، اس حوالے سے بتایا گیا ہے کہ اس میں جو ملیٹنٹس ہیں یا جو ذمہ داری قبول کی گئی ہے یہ حافظ گل بہادر گروپ سے ان کا تعلق ہے۔ اتحاد المجاہدین پاکستان، آپ کو پتہ ہے اس اتحاد میں حافظ گل بہادر گروپ ہے اور لشکر اسلام ہے، باقی کچھ تنظیمیں ہیں۔ جیش فرسان محمد بھی ذیلی تنظیم ہے حافظ گل بہادر گروپ کی، اور اس نے بڑے خطرناک حملے کیے ہیں، بنو کینٹ کے اوپر متعدد حملے کیے ہیں، اور اسی طرح آپ ریسنٹلی بنو ایف سی لائنز کے اوپر حملہ دیکھیں تو اس علاقے میں بنو میں، شمالی وزیرستان میں، بکا خیل، جانی خیل، ممند خیل، یہ وہ علاقے ہیں کہ جہاں پہ حافظ گل بہادر گروپ کی بہت زیادہ موجودگی ہے۔ تو اس سے پہلے جب اس قسم کی وارداتیں ہوتی رہی ہیں تو پھر اس گروپ سے تعلق رکھنے والے ملیٹنٹس نے پہلے یعنی متعدد ایسے واقعات ہوئے ہیں کہ پہلے بارود بھری گاڑی ٹکرائی پولیس کی تنصیبات یا آرمی کی تنصیبات سے جو بنو کینٹ میں حملے ہوئے، اور پھر متعدد جو باقی جو حملہ آور تھے وہ داخل ہوئے۔ بنو ایف سی لائنز میں بھی یہی طریقہ واردات استعمال کیا گیا، اور اسی وجہ سے ہم نے یہ دیکھا کہ بہت زیادہ سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔ دوسری طرف اگر ممند خیل اور اس قسم کے علاقے دیکھیں تو ملیٹنٹس کی بہت زیادہ موجودگی ہے ان علاقوں میں، اور بتایا جاتا ہے کہ یہ سارا علاقہ جو ہے یہ حافظ گل بہادر گروپ کے کنٹرول میں ہے یا ان کی
ان کی تنظیم سے تعلق رکھنے والے جو ملیٹنٹس ہیں ان کی بہت زیادہ موجودگی ہے۔ تو ابھی تک یہ مقابلہ جاری ہے۔ جو بھی اس حوالے سے تازہ ترین نئی صورتحال سامنے آئے گی میری کوشش ہوگی کہ میں آپ کے سامنے رکھ سکوں، لیکن نظر ہے استنبول مذاکرات کے اوپر بھی، اور وہاں سے کیا ڈیولپمنٹ سامنے آتی ہے۔ جو بھی اس حوالے سے کوئی نئی تازی ہوگی، اور پھر بنو کے اس واقعے کے حوالے سے بھی جو بھی اعداد و شمار سامنے آئیں گے میری کوشش ہوگی کہ میں بر وقت آپ کے سامنے رکھ سکوں۔ جو جڑپ کا سلسلہ میں نے بتایا تھا پاکستان اور افغانستان کی فورسز کے مابین، وہ سلسلہ رک چکا ہے۔ استنبول مذاکرات جاری ہیں، وہاں پہ کن باتوں پر، کن امور پر، کن نکات کے اوپر اتفاق ہوا ہے یا نہیں ہوا خدا نہ خواستہ، تو وہ ساری صورتحال بھی میں نے اگلی ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھنا ہے۔ میرے ساتھ جڑی رہیے، اور میرا چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا یہ کر لیجئے، اور مجھے اپنی رائے سے اسی طرح نوازا کیجیے۔ بہت شکریہ۔